focus. Switch off. Both of the light bulb on. Bas. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर व आफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ मैं भी खैर व आफियत से हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से। और आज हमारा चौथा इफ्तार हो रहे हैं, 4th डे ऑफ रमज़ान शरीफ। तो उसके लिए थोड़ी सी अभी दुआई मांग रही हूँ सब लोग दस्तरखान पे बैठ के, और मैं कुछ ज़्यादा शेयर नहीं करूँगी क्योंकि लेकिन मेरी बेटी ने सलाद बहुत ही प्यारा सा पेश किया है, तो वो मैं ज़रूर आप लोग से शेयर करना चाहूँगी क्योंकि मेरी बेटी जो है वो बहुत ही गुणी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल से। और मुझे हर हमेशा अपने दोनों बेटियों के साथ अल्लाह मुझे जुड़े रखे। अल्लाह ताला मेरी बेटियों को बहुत आफियत वाली ज़िंदगी दे। और साथ ही साथ मेरी बेटी ने चना भी बनाए हैं और पुलाव, थोड़ा बहुत कुछ और भी डिश बनाए हैं, लेकिन अब ज़्यादा रमज़ान शरीफ में शेयर करना मैं पसंद नहीं करूँगी, इसलिए तो मिलते हैं बाद में इंशाल्लाह। और तो व्यूअर्स, फिर मगरिब नमाज के बाद मैं अपने सलाद के साथ लग गई हूँ। सलाद मुझे बहुत पसंद है। सलाद इज़ गुड फॉर हेल्थ टू, ये पेट को नरम रखते हैं और बहुत अच्छे होते हैं। और रमज़ान शरीफ में बिल्कुल टाइम नहीं मिलता है, बिल्कुल भी मुझे तो टाइम नहीं मिल रहे हैं, तो इसीलिए मेरी वीडियोस बहुत ही शॉर्ट समय डालूंगी अगर हो सका। बाकी बस दिल से सबके लिए दुआ करती रहूँगी इंशाल्लाह रहमान। और सलाद में लगभग ख़त्म किए और हमारा अब नमाज से पहले इकबाल साहब खाना खाएंगे बोला, तो चिकन सालन बना के है, मेरी बच्ची ने बनाई है, बहुत मज़े बहुत मज़ेदार। हाँ जी हाँ, तो नाज़रीन, तो ऐसे ही ज़िंदगी कट रही है और ये महीना तो बहुत ही प्रीशियस है, तो हमें हर हाल में इस महीने में नेक अमल करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए और ज़्यादा ऐसे वैसे कामों में लगे नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अगले साल किसी ने देखा नहीं है। तो ये साल हमें ऐसे गुजारना है जैसे ये रमज़ान शरीफ हमारी ज़िंदगी का आखिरी हो, क्या पता, डेथ कीप्स नो कैलेंडर। तो इसीलिए मेरी इल्तिजा है हर एक नौजवानों से, मेरी माँ, मेरी बहनें, मैं हर एक मुसलमान को मतलब नेक अमल कीजिए, अपनी नीयतों को साफ पाक रखिए और अच्छे काम के टुवर्ड्स लग जाइए और बिल्कुल भी अपने वक्त को ज़ाया मत कीजिए और अपने वक्त को एकदम ही मतलब प्रीशियस समझिए और मतलब हर एक के साथ मोहब्बत से पेश आइए और अपने माँ बाप की खूब फर्माबरदारी कीजिए। अगर आपके मम्मी पापा आप लोगों से दीन की तरबियत देते हो, दीन की बातें करते हो, इस दुनिया को कम नज़र से देखने के ताकीद करते हो और आखिरत को दुरुस्त करने के आप लोगों से मतलब इल्तिजा करते हो, तो वाकई में ऐसे माँ बाप से बहुत ज़्यादा मोहब्बत कीजिए। और बाकी तो ये दुनिया कुछ भी नहीं है, यहाँ पे हम सब आर्जी पे हैं, तो हम सब यहाँ पे मुसाफिर हैं, आज है तो कल नहीं है। तो इसीलिए अपने वक्त का बहुत कदर कीजिए और अपनों से बहुत मोहब्बत कीजिए और अपने वक्त को बिल्कुल भी ज़ाया नहीं होने दीजिए और अल्लाह से हर
ہر قیمت پہ توبہ استغفار کیجیے اور معافی مانگیے، کیونکہ ہم سب گنہگار ہیں۔ ہم سے ہر وقت چھوٹی چھوٹی گناہ تو ہوتی رہتی ہوں گے، لیکن اس سے بھی پرہیزگار بننے کی پوری ہم کوشش کر سکتے ہیں۔ تو میں اپنے رب سے پوری مسلمان امت کے لیے ڈھیر ساری دعائیں کرتی رہوں گی انشاءاللہ رحمان، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ دنیا آسان کر دے اور آخرت ہماری کامیاب ہو جائے، اور ایک دوسرے سے محبت کرنے والوں میں سے بنائے، اور ایک دوسرے کے دکھ درد کو سمجھنے والوں میں سے بنائے۔ بھلے ہی آپ کے پاس کچھ بھی نہ ہو تو بھی آپ دو میٹھی بولی سے کسی کے درد پہ مرہم لگا سکتے ہو، اپنے اخلاق سے کسی کے غم کو آپ مسکراہٹ لا سکتے ہو، اور ہر ہمیشہ کسی کو بھی اپنے سے نیچا مت سمجھیے، کیونکہ ہم انسان مٹی سے بنے ہیں، روپیوں پیسوں سے کوئی بڑے چھوٹے نہیں ہوتے ہیں، انسان ہے، انسانیت ایک دوسرے کو ہونا اور کسی غریب کا دل نہیں دکھانا، وہی ہماری دین ہمیں سکھاتے ہیں۔ اور کچھ غریب ایسے ہوتے ہیں جو اب کیا کہیں، ان کی بدقسمتی ہے، وہ مطلب بدتمیز بھی ہوتے ہیں، وہ سمجھتے نہیں ہیں، لیکن وہ سب پھر اس کے مطلب بہت سارے وجوہات نکل کے آتے ہیں۔ جیسے آج رمضان شریف کا ماہ مبارک کا مہینہ شروع ہو گئے تو بہت سارے نوجوان لڑکیاں برقع پہننے کی ڈھونگ رچاتے ہیں اور بھیک مانگنا انہوں نے بزنس بنایا ہوتا ہے۔ یہ میں نے اپنے نیکڈ آئیز سے بارہمولہ میں بھی دیکھا ہے۔ پھر شام کو وہ لوگ کسی دکاندار سے انہوں نے وقت مقرر کیے ہوتے ہیں، جتنا پیسے انہوں نے جمع کیے چینج وینج، پھر وہ وہاں سے بڑے نوٹ میں تبدیل کر کے لیتے ہیں، اور کچھ پرسنٹیج شاید دکاندار کو بھی دیتے ہوں گے۔ تو یہ بہت سال پہلے کی بات ہے، لیکن آج تو اور بھی زیادہ فارورڈ ہو گئے ہوں گے اس بزنس میں، تو ایسا کرنا بہت ہی بڑا گناہ ہے۔ تو اسی لیے جس کو بھی رقم کچھ بھی دینا ہو جو ہماری شریعت کے حساب سے، وہ مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، سب کو پتہ ہے، تو دینے والے کو بھی بخوبی سوچ سمجھ کے دیجیے، ان کو دیجیے جو واقعی میں مستحق ہو، جو واقعی میں ان کو پیسوں کی ضرورت ہو، اور جو واقعی میں اللہ کے اصولوں کے مطابق کس کو زکوٰۃ دینا چاہیے دیکھ کے دیجیے، اور ہو سکے تو برقع والی کو بالکل مت دیجیے، کیونکہ اس میں بہت فیک لوگ ہوتے ہیں اور انہوں نے بزنس بنایا ہوتا ہے۔ تو اسی لیے ویسے تو اب آج بڑے دل والے تو بہت ہی کم اس دنیا میں دکھنے کو ملتے ہیں، اور چھوٹے دل والے یا پھر ان کے پیسے کا کس طرح کمائے ہوں گے، یہ سب اب بہت بڑا مدعا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ بس خیر ہی کرے سب کو، جس کے پاس حلال کا پیسہ ہو وہ حلال کے راستے پر ہی جائیں گے، اور جس کے پاس حرام کا پیسہ ہو پھر اس کا تو کچھ مطلب بھی نہیں ہے، چاہے جس راستے پر بھی جائے۔ تو بہرحال میں اللہ رب العزت سے بس یہی التجا کروں گی کہ ہم سب کو نیک عمل کے ساتھ ساتھ حلال روزی روٹی کھانے کی توفیق نصیب عطا فرمائے، اور ہر ایک کی مشکلات کو آسان کر دے، اور جو بھی بیمار ہو ان سب کو اللہ تعالیٰ شفائے کاملہ عاجلہ نصیب کرے، اور جو بیمار میں ہو ان کا مشکل آسان کر دے، اور اللہ رب العزت ہم سب کو جنت الفردوس میں انٹری کرا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔